السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بھائیو، دعا کیجئے کہ جن حضرات نے اس مسجد کی تعمیر میں حصہ لیا ہے، ماشاء اللہ چھوٹی مختصر سی مسجد ہے، بہت خوبصورت ہے، اور سارے انتظامات ہیں خواتین کے لیے اور پھر مردوں کے لیے، دونوں کے لیے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس مسجد کی تعمیر میں جن حضرات نے حصہ لیا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں اجر عظیم عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ان کے لیے جنت میں گھر بنائے، اللہ تعالیٰ ان کی اس نیکی کو قبول فرمائے. جنہوں نے بھی وقت دیا ہے، مال دیا ہے، مشورے دیے ہیں، چٹائیاں، حصیر، زمخانے اور جو بھی اس میں حصہ لیا، زمین کے لیے بھی جن لوگوں نے تعاون کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی اس نیکی کو قبول فرما کر جنت الفردوس اعلیٰ علین میں اللہ ان کے لیے بہترین جنت بنائے.